अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू करते हैं जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। पारा नंबर 29 और सूरह अल-मुदस्सर की आयत नंबर 6। और अपने रब की रज़ा के लिए सब्र कीजिए। फिर जब सूर फूंका जाएगा तो वो दिन बड़ा सख्त दिन होगा, कफ़ार पर आसान ना होगा। फिर आप छोड़ दीजिए मुझे और जिसको मैंने तन्हा पैदा किया और दे दिया है इसको माले कसीर, बेटे भी दिए जो पास रहने वाले हैं, और मुहैया कर दिया है इसे हर किस्म का सामान। फिर तमा करता है कि मैं इसे मज़ीद अता करूं, हरगिज़ नहीं। वो हमारी आयतों का सख्त दुश्मन है। मैं इसे मजबूर करूंगा कि वो कठिन चढ़ाई चढ़े। इसने गौर किया और फिर एक बात तय कर ली, और इस पर फुटकार। इसने कितनी बुरी बात तय की, इस पर फुटकार। फिर फुटकार, बुरी बात इसने तय की। फिर देखा, फिर मुंह बसूरा और तुर शुरू हुआ। फिर पीठ फेरी और गरूर किया, और फिर बोला नहीं है मगर जादू जो पहलू से चला आता है, और ये नहीं मगर इंसान का कलाम। अनकरीब मैं इसे जहन्नम में झोंकूंगा, और तू क्या समझे कि जहन्नम क्या है? ना बाकी रखे और ना छोड़े जुलसा देने वाली आदमी की खाल को। ये आयत नंबर 28 तक का तर्जुमा था। तफसीर के मुताबिक आयत नंबर 7 इस दावत तबलीग के सिलसिला में जो तकलीफ़ें पेश आई, जिन मुश्किलात का सामना करना पड़े, इन पर सब्र कीजिए। यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और आने वाले मुबल्लिगीन को सब्र की तलकीन की जा रही है। सब्र भी महज अल्लाह ताला की रज़ा और खुशनुदी के लिए। इन आयात तय्यबात में जो हदायत मज़कूर हैं, कोई ये ख्याल ना करे कि हुज़ूर पहले इनके ख़िलाफ़ अमल पैरा थे और हुज़ूर की इस्लाह के लिए ये हदायत नाज़िल की गई। नहीं, बल्कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फ़ितरत ज़किया और तबीयत सईदा पहले ही मकारिम अखलाक से मुत्तसिफ़ थी। हर किस्म की खामियों और अयूब से हुज़ूर का दामन पाक था। ये अहकाम या तो दुआम के लिए है या हिस्बे मामूल। आप इन पर कारबंद रहिए या क़यामत तक आने वाले मुबल्लिगीन और खादमाने दीन के लिए है। ये एक मंशूर मुकर्रर कर दिया गया कि अगर नबूवत की वरासत से कुछ हिस्सा लेना चाहते हो तो इन असूलों पर मजबूती से कारबंद रहो। आयत नंबर 8, यानी जब क़यामत के लिए सूर फूंका जाएगा तो वो दिन कफ़ार के लिए बड़ा सख्त होगा। इनकी कोई तदबीर काम ना आएगी, इनका कोई उज़र मकबूल ना होगा, इनकी सारी आसें और उम्मीदें टूट जाएंगी। और नकूर फ़ाउल का वज़न है, और वो आला जिसमें हज़रत इसराफ़ील अलैहिस्सलाम फूंक मारेंगे, और इस आले की हकीकत शक्ल सूरत से हमको आगाह नहीं किया गया और ना इसकी तहकीक का हुक्म दिया गया। आयत नंबर 9, यहाँ से वलीद बिन मुग़ीरा के बारे में अल्लाह ताला अपनी नाराज़गी और गज़ब का इजहार फरमा रहे हैं। इस किस्म का कोई कलाम गुस्सा और गज़ब के इजहार के लिए बोला जाता है। इस गज़ब शदीद की वजह आयत नंबर 18 से शुरू हो रही है। यहाँ सिर्फ इसकी एहसान फरामोशी और कुफरान नेमत का जिक्र हो रहा है। वहीदन के बारे में दो कौल हैं। या तो हलकतु की ज़मीर फ़ाइल का हाल होगा, मतलब ये होगा कि मैंने किसी मदद के बगैर इसको पैदा किया है, मुझे इसको हलाक करने के लिए किसी दूसरे की आनात की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। या ये मफ़ूल की ज़मीर मखज़ूफ़ खलक़तुहू का हाल होगा। इस सूरत में मानी ये होगा कि इसको मैंने इस हालत में पैदा किया कि वो तन्हा था, ना इसके पास माल था, ना दौलत, ना ज़मीन, ना बागात, ना इसके पास कोई बेटा था और ना कोई मुलाज़म। अब हमने इस पर एहसान फरमाया, इसको इतना माल दे दिया जो ख़त्म होने में नहीं आता। 10 रवायत 12 बेटे दिए जो कस्बे रिज़्क़ से मुस्तग़ना हैं। तिजारत और कारोबार के लिए इन्हें दूर दराज मुल्कों की खाक छानना नहीं पड़ती। खेती बाड़ी में भी सारा दिन मसरूफ़ नहीं रहना पड़ता, बल्कि तमाम ज़रूरियात से बेनियाज होकर हर वक्त अपने बाप के पास हाज़िर रहते हैं। शहूद उनका मानी मारूफ व मशहूर भी किया गया है, यानी बाप की तरह नामवर और मुअज़्ज़ज़ हैं। लोग अपनी हाजात इनके पास भी लेकर हाज़िर होते रहते हैं। आयत नंबर 10, इसका मफ़हूम अलामा पानीपती के अल्फाज में यूँ है, यानी इसने इसकी लिए रियासत और सरवरी और इज़्ज़त जा के असबाब फराहम कर दिए हैं, और बका का कोई रईस इसके साथ हमसरी का दावा नहीं कर सकता। यहाँ तक कि इसके हम कौम इसे रिहाना तो कुरैश यानी कुरैश का गुले ख़ंदा कहा करते हैं, और ये अपने आप को वहीद इब्न वहीद यगाना फ़र्ज़ंद यगाना के मुतकब्बराना अल्फाज से मुलक़्क़ब किया करता है।
اگلی آیت، اتنے عظیم احسانات کے باوجود اسے شکر کی توفیق نصیب نہیں ہوئی، اللہ تعالیٰ کے رسول سے مخاصمت اور عناد اس کا شغل بن کر رہ گیا ہے، مزید اور اس کے باوجود وہ مزید نعمتوں کا خواہاں ہے، یعنی مزید نعمتیں اس کو چاہیے اور وہ اس کو مانگتا ہے۔ پھر بیان فرمایا گیا کہ ہرگز نہیں، اب اس کے لیے انعام و کرام کے دروازے بند اور عذاب و عطاب کے دروازے کھول دیے جا رہے ہیں۔ کہتے ہیں کہ اس کے بعد ولید کا کاروبار ماند پڑ گیا، زراعت و تجارت کی ترقی رک گئی، خسارے کا چکر چلنے لگا۔ ہم اسے جبراً حکم دیں گے کہ وہ اس پہاڑ پر چڑھے، آرام و آسائش کی زندگی کا دور ختم ہو گیا، اب اسے ذلت اور نامرادی اور محرومی اور تنگ دستی کی زندگی بسر کرنا پڑے گی۔ روایات میں یہ بھی آیا ہے کہ جہنم میں ایک پھسلوان پہاڑ ہے جس کا نام صعود ہے، اسے ایسے پہاڑ پر چڑھنے کا حکم دیا جائے گا، جوان جوکھوں میں ڈال کر جب وہ چوٹی کے قریب پہنچے گا تو اس کا پاؤں پھسل جائے گا اور دڑم سے نیچے گرے گا، پھر اسے اسی طرح اوپر چڑھنے کا حکم ملے گا، اسے مجال انکار نہ ہوگی۔ حضرت ابن عباس نے اس کا معنی یہ بتایا ہے کہ ہم اسے ایک ایسے عذاب کی مشقتوں میں مبتلا کریں گے جس میں اس کو پل بھر کے لیے بھی آرام نصیب نہیں ہوگا۔ استغفر اللہ، استغفار، یعنی یہاں سے اس غضب یہ شدید کی وجہ بتائی جا رہی ہے۔ آیات کی تشریح سے پہلے یہ مناسب معلوم ہوتا ہے کہ آپ کو وہ واقعہ سنا دیا جائے جس کا ان آیات میں ذکر ہو رہا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی دعوت کا آغاز کیے ابھی چند ماہ ہی گزرے تھے کہ حج کا موسم آ گیا۔ اس موقع پر ہر سال عرب کی اطراف و کناف سے لوگ یہاں جمع ہوتے، اپنے اپنے رسم و رواج کے مطابق پوجا پاٹ کیا کرتے۔ اہل مکہ کو اب یہ فکر ہوگی کہ ابھی تک تو ان کی دعوت مکہ تک محدود تھی، جو کسی کی جی میں آیا کہہ دیا، اب بیرونی قبائل کے لوگ آ رہے ہیں، وہ اس نے دائی کے بارے میں ضرور پوچھیں گے، اگر ہم سب نے کوئی متفقہ جواب نہ دیا تو وہ ہمارا مذاق اڑائیں گے۔ اس کے لیے انہوں نے سوچا کہ ایک میٹنگ بلائی جائے اور اس میں طے کیا جائے کہ بیرونی لوگ اگر ان کے بارے میں پوچھیں تو انہیں کیا متفقہ جواب دینا چاہیے۔ چنانچہ دارالاندوا میں ان کا اجتماع ہوا۔ ولید نے ہی گفتگو کا آغاز کیا اور لوگوں کو اس مجلس کے انعقاد کے اغراض اور مقاصد سے آگاہ کیا۔ اس نے کہا کہ ہمیں چاہیے کہ ہم سب ایک بات پر متفق ہو جائیں، جو شخص بھی ان کے بارے میں پوچھے سب ایک ہی جواب دیں۔ چنانچہ بعض لوگوں نے کاہن کا لفظ تجویز کیا۔ ولید بولا، باخدا وہ کاہن نہیں، کہانیوں کے بے جوڑ بے ربط فقرے میں نے بار بار سنے ہیں، قرآن کو بھلا ان سے کیا نسبت؟ دوسرے لوگ کہنے لگے کہ انہیں مجنون کہنا چاہیے۔ ولید نے اس کی بھی تردید کی اور کہا کہ اگر تم نے ایسی بیہودہ بات کی تو وہ لوگ تمہارا مذاق اڑائیں گے۔ چند لوگوں نے کہا کہ ان کے لیے مناسب لفظ شاعر ہے۔ ولید سے رہا نہ گیا، کہنے لگا، تم شعر کی تمام اصناف سے واقف ہو، کیا قرآن کی کسی ایسی آیت پر ان میں سے کسی صنف کا اطلاق ہو سکتا ہے؟ جو لوگ اب تک گفتگو میں شریک نہیں ہوئے تھے وہ کہنے لگے، اور کوئی لفظ ان کے لیے موزوں نہیں، البتہ ہم انہیں بڑے اطمینان سے ساحر کہہ سکتے ہیں۔ ولید نے کہا، دوستو، جادوگروں کی غلیظ زندگی اور ناپاک کردار کو بلا مکارم ہلاک کے اس حسن و جمیل و پیکر سے کوئی نسبت ہو سکتی ہے؟ ان الفاظ میں سے کوئی لفظ بھی اگر تم نے استعمال کیا تو بیرونی مہمان تم پر بدگمان ہو جائیں گے اور اسے جھوٹی تہمت خیال کریں گے۔ پھر وہ کہنے لگا کہ باخدا اس کلام میں بڑی مٹھاس ہے، اس کی جڑیں بہت گہری ہیں، اس کی ٹہنیاں پھلوں سے لدی ہوئی ہیں، ہر ایک سے اونچا ہے، کوئی اس سے اونچا نہیں ہو سکتا۔ ولید یہ کہہ کر مجلس سے اٹھا اور گھر چلا گیا۔ مجمع میں شور مچ گیا کہ ولید صابی ہو گیا۔ ابو جہل نے کہا کہ ٹھہرو، یہ مشکل میں حل کر دیتا ہوں۔ چنانچہ بڑی افسردہ شکل بنا کر اس کے پاس گیا۔ ولید نے پوچھا، خیر تو ہے؟ بڑے غمگین نظر آ رہے ہو۔ ابو جہل نے کہا کہ اب غمزدہ ہونے کے بغیر چارہ ہی کیا ہے، قریش کے لوگ تیرے لیے گھر گھر سے چندہ جمع کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ ولید بھوکا ہو گیا ہے، اس لیے حضور کا اس میں گرامی لے کر اس کی طرف اور ابو بکر کی طرف راغب ہو گیا ہے تاکہ وہ اس کی مالی امداد کریں۔ کم ظرف تھا، فوراً مشتعل ہو گیا اور کہنے لگا، اللہ تو عزا کی قسم، میرے جیسا رئیس اعظم محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر کے ٹکڑوں کا محتاج نہیں ہو سکتا، لیکن ان کے بارے میں جو الفاظ تم کہتے ہو وہ غلط ہیں۔ پھر بڑے غور سے سوچنے لگا، یوں معلوم ہوتا تھا کہ گویا بحر فکر میں غوطہ زنی کر رہا ہے
تاکہ آپ کے لیے کوئی موزوں الفاظ نکال سکے۔ کافی دیر تک اسی حالت میں رہا، آخرکار کہنے لگا کہ ہم اسے ساحر کہہ سکتے ہیں کیونکہ اس نے بائی کو بائی سے، بیٹے کو باپ سے جدا کر دیا ہے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ اگلی آیت کے ساتھ کل آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ اللہ حافظ۔